the world-renowned Nag Khan Mahmud Al Hassan Ashrafi Saab to recite a Nag for us. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. قلب کی عطا گہرائیوں سے آج کی اس بابرکت پر رونق روح پرور پاکیزہ مقدس دلوں کو جلا دینے والی محفل پاکیزگی اور طہارت روح کو عطا کرنے والی محفل انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہمارا آنا اس محفل میں قبول فرمائے. یہ الفاظ ہیں وہ علامہ مولانا الحاج الحافظ القاری مفتی محمد صدیق رضوان ندوی صاحب کی تقریر کے اثرات بول رہے ہیں. انہوں نے جو گفتگو کروائی کہ ہمیں ایک دوسرے بڑے محبت کے ساتھ اور بڑے اپنی کیفیت کا اظہار کرتے ہوئے اس کیفیت اس مقام مرتبے کو سمجھتے ہوئے جس جو ہم بات کرنے جا رہے ہیں اس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے بات کرنی چاہیے. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں اچھا خوش گفتار مسلمان بنائے, اچھی بات کرنے والا, اچھی سوچ رکھنے والا اور معاملات کو بنانے والا, سلجھانے والا, اور جو بھی مقصد ہماری گفتگو خیر پر ہوئی ہے اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ کریم عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کریم اللہ صاحب کے فیض و برکات اور ہمیں ان سے خوب کیسی توفیق عطا فرمائے. آج ہمارا آخری دن ہے, 12 دن بڑے اچھے گزرے. اسی ساتھ معیت میں اور بھائی الحاج الحافظ محمد اسماعیل کی مانی کہ ماشاء اللہ کے ساتھ بڑے اچھے گزرے. اللہ کریم کو بھی خوب جزائے خیر عطا فرمائے. محبت کے ساتھ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور مل کر درود شریف پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیہ وسلم. ریسٹورینٹ کی کہ لوگ وہاں پہ عموماً آتے تھے اور ٹائم اس کا جو تھا وہ ٹائم تھا جس وقت وہ اوپن ہوتی ہے, وہ ریسٹورینٹ اوپن ہوتا ہے. وہ آئے دروازے پہ لیکن دروازہ کھل نہیں رہا. وہ آٹو پہ تھا دروازہ, جیسے آؤ تو کھلتا ہے دروازہ. وہاں کے لوگ حیران کہ دروازے کیوں نہیں کھل رہا. وہاں پہ ایک نوٹ لکھا ہوا تھا, آپ مسکرائیں گے تو دروازہ کھلے گا, آپ مسکرائیں گے تو دروازہ کھلے گا. جیسے مسکرا دروازہ کر جاتا ہے اچھی فیلنگ کے ساتھ داخل ہوتا ہے. ایک طرح مسکرا دیجیے اللہ مسکرانا حضور کی سنت ہے. اللہ تعالیٰ ہم جب بھی گھر میں داخل ہوں, کسی کے پاس جائیں, کسی کو دیکھیں تو ایک مسکراہٹ ہو اور خوبصورت مسکراہٹ ہو. اللہ کریم ہمیں سلامت رکھے. ہم دے باری تعالیٰ یہ سب مل کر پیش کرتے ہیں. اللہ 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 جس کا جلوہ ہے عالم میں ہر چار سو, جس کا جلوہ ہے عالم میں ہر چار سو, بلکہ خود نفس میں ہے وہ سبحانہو, بلکہ خود نفس میں ہے وہ سبحانہو, عرش پر ہے مگر عرش کو جستجو. اللہ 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 عرش پر ہے مگر عرش کو جستجو. اللہ
زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا یہ زمین جب نہ تھی یہ جہاں جب نہ تھا چاند سورج نہ تھے آسمان جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا راز حق بھی کسی پر آیا جب نہ تھا جب نہ تھا کچھ یہاں تھا مگر تو ہی تو اللہ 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 طائران جنا یعنی جنت کے پرندے جنت میں اڑنے والے پرندے اور آپ کو پتا ہے جب ہم صبح اٹھتے ہیں تو چڑیوں کی چہچہاہٹ سنتے ہیں کوئل کی کو کی آواز آتی ہے بلبل کی نالوں کی آواز آتی ہے اس میں ایسی خوبصورتی اللہ نے رکھی ہے جب ہم خاموش سے فجر کے وقت آوازوں کو سنتے ہیں تو کانوں میں رس گھولتی ہے آواز سے تو یہ تو دنیا کے پرندوں کا حال ہے جو جنت کے پرندوں میں کیسے چہچہاتے ہوں گے کیسی تصویر بیان کرتے ہوں گے نا طائران جنا میں تیری گفتگو طائران جنا میں تیری گفتگو گیت تیرے ہی گاتے ہیں وہ خوشگلو کوئی کہتا ہے حق کوئی کہتا ہے ہو کوئی کہتا ہے حق کوئی کہتا ہے ہو کوئی کہتا ہے حق کوئی کہتا ہے ہو اور سب کہتے ہیں اور سب کہتے ہیں لا شریک لہ اللہ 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 خواب نوری میں آئے جو نور خدا بقائے نور ہو اپنا ظلمت کا دا جگمگا اٹھے دل چہرہ ہو پرزیا جگمگا اٹھے دل چہرہ ہو پرزیا نوریوں کی طرح شغل ہو ذکر ہو اللہ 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 خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے درود پڑھ کے اگر کوئی ابتدا نہ کرے اسے یہ چاہیے تھے ذکر مصطفیٰ نہ کرے زبان وہ کسی مومن کی ہو نہیں سکتی خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے در رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا در رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا کوئی سوال کرے اور وہ عطا نہ کرے کوئی سوال کرے اور وہ عطا نہ کرے قضا کے دونوں معنی استعمال ہوئے اس کلام اس شعر کے اندر جو پیش کر رہا ہوں در رسول پہ جس دم غلام کا سر ہو در رسول پہ جس دم غلام کا سر ہو قضا سے کہہ دو کہ ایک لمحہ بھی قضا نہ کرے قضا سے کہہ دو کہ ایک لمحہ بھی قضا نہ کرے اسیر یعنی قیدی اسیر جس کو بنا کر رکھے مدینے میں اسیر جس کو بنا کر رکھے مدینے میں تمام عمر رہائی کی وہ دعا نہ کرے تمام عمر رہا
تنہائی کی وہ دعا نہ کرے اور شعور ناد بھی ہو اور زبان بھی ہو ادیب, شعور ناد بھی ہو اور زبان بھی ہو ادیب, وہ آج بھی نہیں جو ان کا حق ادا نہ کرے, آج بھی نہیں جو ان کا حق ادا نہ کرے. بارگاہ سعادت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں مل کر پڑھ لیجیے, سب کا اپنے ذوق کا ایک انداز ہوتا ہے, اور یہ دنیا ایک گلوبل پلیس بن گئی ہے. ہمارے بھائی علی اسے فرما رہے تھے کہ میں کرسے سے آپ کو سن رہا ہوں یا ایک ٹی وی کے ذریعے سے, اور مفتی صاحب کے ہم بل واسطہ بلا واسطہ کسی نہ کسی انداز سے شاگرد ہیں. مفتی صاحب کا پروگرام جو ہے وہ قرآن پاک کی تعلیم کے حوالے سے قرآن سنیے اور سنائیے, روزانہ ہم سماعت کرتے ہیں, اس میں عربی گرامر کو بھی سیکھتے ہیں, قرآن پاک کی لغت سیکھتے ہیں, اور قرآن پاک کی ادائی کیسے ہوگی, مخارج کیسے, تجویز کیسے, قرات کیسے ہوگی, یہ سیکھتے ہیں, تراجم اور مختصر اس کی تشریح آسان پاک میں سیکھتے ہیں. اللہ کریم مفتی صاحب کا سایہ سلامت رکھے, اور ان کے اوپر بڑی ذمہ داری ہیں, اور اس دوران یہ آپ کے درمیان ہے, یہ بھی ایک بڑی سعادت اور شرف کی بات ہے. اور مجھے بھی جو یہاں پہ آنے کی جو اجازت ملی ہے کینیڈا, وہ مفتی صاحب آ رہے تھے, اس کی مجھے گھر سے اجازت ملی ہے اللہ کریم سے. وہ اس وجہ سے کوئی سرپرسٹ ہوتا ہے تو میری والدہ کو اطمینان رکھتی, بیوی کی طرف سے کوئی نہیں تھا, یہ مت سمجھے کہ بیگم نہیں جانے تھے, لیکن مفتی صاحب کی ماہیت تھی. تو یہ ہم اللہ تعالیٰ کو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کے حوالے سے جاتے ہیں, تو ہمیں آپ لوگ جاننے لگے ہیں, اتنا دور دراز بیٹھتے ہیں, جہاں کہیں ایئرپورٹ پہ چلے جائیں, کہیں ریسٹورینٹ میں چلے جائیں, بہت سارے لوگ ملنے کے لیے آ جاتے ہیں, تو ہم سوچتے ہیں جن کی سناخانی کریں وہ کتنی محبت کرتے ہیں, ہم کیسا جانتے ہوں گے, وہ کیسی شفقت فرمائیں گے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا بنائے کہ جیسا کہ ہمیں ہونا چاہیے. مل کر پڑھ لیجیے, برابر رولا بے کمالی ہی کشف تو جا بے جمالی ہی حسن جمیع رسالی ہی صلو صاحب کہتے ہیں جو گلے لگائے عدو کو بھی وہ رسول میرا رسول ہے, جو گلے لگائے عدو کو بھی وہ رسول میرا گایا. میرا سکھ مدینے کی حاضری اور میرا دکھ مدینے سے واپسی, جو وہاں چلو تو دعا کرو, جو وہاں چلو تو دعا
سرکار کی بارگاہ میں وہ ہلا سر عرش پر ہے تیری گزر سر عرش پر ہے تیری گزر اور دل فرش پر ہے تیری نظر ملکوت و ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پہ آیا نہیں صلو جلدی سے قصیدہ برد شریف سے میں پیش کر رہا ہوں. اگر ہو سکے تو میرے ساتھ مل کر آپ تمام احباب قصیدہ برد شریف میں شامل ہوں. ایک ورد کرتے ہیں قصیدہ برد شریف میں الفاظ کا مولا آیا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. اے میرے مولا درود اور سلام بھیج دائماً ابداً آلویز فار ایور ہمیشہ ہمیشہ اپنے محبوب پر جو تیری قدرت کا شاہکار ہے جو تیری بہترین تخلیق ہے. یہ درود بھی ہے سلام بھی ہے سرکار کی نعت میں اور درود بھی ایسا ایک دفعہ سو پڑھ لیں گے صبح قیامت کے اس کے اثرات سے آپ مستفیض ہوتے رہیں گے. آپ اللہ کی حضور کیا کہہ رہے ہیں دائماً مل کر پڑھ مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. تصور کے ساتھ بھی پیش کریں کیونکہ یہ امام شیخ الدین بوسی نے جب لکھا تو حضور نے اس کلام پر انعام عطا فرمایا اپنی چادر عطا کر. اس کو اردو بردہ کہا جاتا ہے اس لیے اس قصیدے کو قصیدہ بردہ شریف کہا جاتا ہے. شفا بھی ملی ہوگی تو سرکار کی بارگاہ سے شفا ملی انعام ملا. اب ذرا تصور کریں مسجد نہیں بلکہ مسجد نبی میں بیٹھے اوپر اس حضرہ کے سامنے بیٹھے مل کر سب پڑھ رہے ہیں اور اس امید کے ساتھ کہ سرکار کی نظر عنایت ہے ہمیں بھی سرکار کی بارگاہ سے کوئی انعام عطا ہو جائے. مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم. محمد سید الکونین وثقلین. محمد ومن عجم. مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی هو الحبیب الذی ترجا شفاعته. هو الحبیب الذی ترجا شفاعته لكل قول من الاحوال مقتحم. مولا يا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق.
قلبي كم أضراءت واسفا باللمس راحته كم أضراءت واسفا باللمس راحته وأطلقت قريبا من ربقة الأمام جعا بھی ہو وہی سے دو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئی نہ سنتے ہیں پس دیوار سنتے ہیں میں صدقے جاؤں کی رحمت للعالمین کے پکارو چاہے جتنی بار ہو وہ ہر بار سنتے ہیں میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں مظفر جب کسی محفل میں ان کی نعت پڑھتا ہوں میرا ایمان ہے وہ بھی میرے اشعار سنتے ہیں مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام اے آمینہ کے لال محبوب سبحانی سلام اے فخر موجودات فخر نوع انسانی تیری صورت تیری سیرت تیرا نقشہ تیرا جلوہ تبسم گفتگو بندہ نوازی خندہ پیشانی تیرا در ہو میرا سر ہو میرا دل ہو تیرا گھر ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی مولا یا صلی وسلم دائماً عباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی وسلم دائماً عباداً علی النبی وأهل البيت كلهم پیارا سبحان اللہ کا چلیں اس کا ورد کر لیتے ہیں سبحان اللہ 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 سبحان
چند بدر شاشانی متھے چمکے لاٹ نورانی مکھ چند بدر شاشانی متھے چمکے لاٹ نورانی کالی زلف تے رکھ مسدانی مخمور صرف اللہ
کیونکہ وہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے معمور کیے گئے اور انہوں نے دین اسلام کی بڑی خدمات انجام دی، لیکن انہوں کے درجات کو بلند فرمایا. سردار ماشاء اللہ یہاں بھی سیدزادے ماشاء اللہ موجود ہیں. سرکار کی حال یہ خوشبو ہی الگ ہے. گلشن مصطفیٰ کی بھبن اور ہے، یہ چمن اور ہے. شاہ ابرار کی انجمن اور ہے، یہ چمن اور ہے. بوئے گلدستہ پنجدن اور ہے، یہ چمن اور ہے. شان آل حسین و حسن اور ہے، یہ چمن اور ہے. سرمدی رنگ ہے اس گلستان کا، مرحبا مرحبا. سادات کا نام حضرت علامہ شیخ الاسلام سید محمد مدنی میاں اشرفی مدض اللہ علیہ کے کلام کے لیے، جیلان مدض اللہ علیہ کے کلام کے لیے ہمارے محترم نے فرمایا. وہ بڑے خوبصورت انداز سے انہوں نے کلام لکھا کہ بڑے لطیف ہے نازک سے گھر میں رہتے ہیں، بڑے لطیف ہے نازک سے گھر میں رہتے ہیں. میرے حضور میری چشم تر میں رہتے ہیں، میرے حضور میری چشم تر اپنے چاہنے والوں کے گھر رہتے ہیں، وہ اپنے چاہنے والوں کے گھر رہتے ہیں. ملائکہ بھی عقیدت سے دیکھتے ہیں انہیں، خوش نصیب نبی کے نگر میں رہتے ہیں. 70,000 صبح ہیں، 70,000 شام. اللہ اکبر.
اور ہم جو ہیں بار بار چلے جاتے ہیں سرکار کی بار میں، ان کا کرم ہے۔ یقین والے کہاں سے چلے کہاں پہنچے، یقین والے کہاں سے چلے کہاں پہنچے، جو اہل شک ہیں اگر میں مگر میں رہتے ہیں، جو اہل شک ہیں اگر میں مگر میں رہتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ جو اختر ان کے تصور میں صبح و شام کرے، کہیں بھی رہتے ہو طیبہ نگر میں رہتے ہیں، کہیں بھی رہتے ہو طیبہ نگر میں رہتے ہیں۔ دودھ پاک پیش کیجیے اللہ سے وعلى لسان سيدنا محمد والسنة۔ کوشش کر کیا کہتے ہم کو اپنی طلب سے سیوا چاہیے، ہم کو اپنی طلب سے سوا چاہیے، آقا آپ جے دوا چاہیے یہ شفا چاہیے، یہ دوا چاہیے یہ شفا چاہیے، آقا آپ راضی رہے اور کیا چاہیے، آپ راضی رہے تو مرتبہ
جبھی میری ہو سنگِ در تمہارا یا رسول اللہ، جبھی میری ہو سنگِ در تمہارا یا رسول اللہ، یہی ہے اس یقین کی لاج رکھ لینا، تمہارا ہوں تمہارا ہوں تمہارا یا رسول اللہ، غلام احمد مختار یوں پہچانے جائے محشر میں بھی ہوگا ان کا نعرہ یا رسول اللہ۔ بیتم شاہ وارثی رحمۃ اللہ علیہ کلام کے لیے کہا گیا، پہلی بار میں اس کلام کو پڑھنا ہوگا، ہو سکے تو مل کے میرے ساتھ پیش کیجیے گا، میرے ساتھ دیجیے گا۔ آئی نسیم کوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آئی نسیم کوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کھچنے لگا دل کھچنے لگا دل سوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، طوبہ کی جانب تکنے والو آنکھیں کھولو ہوش سنبھالو، دیکھو قدِ دل جوئے محمد صلی اللہ، محمد روئے کعبہ، کعبے کا کعبہ کوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بھینی بھینی خوشبو مہکی بھینی بھینی خوشبو لہکی، بے دم دل کی دنیا مہکی، کھل گئے جب گیسوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کھل گئے جب گیسوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ بادِ صبا قسمت سے تو پہنچے اگر عرضِ حرم، کہنا سلامِ عاجزی پیشِ نبی یہ محترم، ان التیا ریح الصبا یوما الى ارض الحرم، بلغ سلامی روضة فيها النبي المحترم، اے رحمت کل عالمی دیجے سہارا
محبوس ہے اور مستحم. جن سے منسوب یہ کلام ہے آج ان کا دن ہے امام حسین مرادی, آج ان کا دن ہے. اور یہ وہ شخصیت ہے جنہوں نے واقعہ کربلا خود اپنی آنکھوں سے دیکھا. اللہ اکبر. یا رحمت للعالمین ادرک لی زین العابدین محبوسی اید الظالمین فی الموقب والمستحم. حضور کی والدہ ماجدہ کی بارگاہ سلامی عرض کی جائے الحمدللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اس دولت پہ حاضری کا شرف عطا فرمائے. حضور بھی تشریف لے گئے تھے اور مجھے بھی حضور کی اس سنت کو پورا کرنے کا موقع ملا الحمدللہ. مجھے وہاں پہ حاضری کا شرف سیدہ آمنہ پاک کی بارگاہ میں شرف حاصل ہوا. ان کی بارگاہ میں سلامی پیش کر رہا ہوں. سیدہ آمنہ ہو سلام آپ پر, ام نور خدا ہو سلام آپ پر. سیدہ جان شمس و دحا ہو سلام آپ پر. جان شمس و دحا ہو سلام آپ پر. ام نور خدا ہو سلام آپ پر. ایک جنت ہی کیا ساری ہی جنتیں, ایک جنت ساری ہی جنتیں. آپ کے زیر پا ہو سلام آپ پر. ام نور خدا ہو سلام آپ پر. ہو درود تجھ عظیم ہے ملا جس کو ماہ تمام ہے. چون سوئے من گزر آری منے مسکین سے ناداری فدا دربار عالی میں ہمیں
منگتا نظر آیا تمنا تھی ہوا اظہار پر فیض و کرم ایسا نگاہ منتظر کو گنبد خضرا نظر آیا سچ ہے کہ میری اماں بھی ان کی کنیز ہے میرا ہے باپ دادا بھی منگتا بطول کا اللہ کہیں میرا پڑھنا ایک کافی میں نے کوشش کی کہ جتنا جلدی ہو سکے لیکن آج آخری دن ہے اور فرمائش ہوگی پر آج ہمیں کافی دیر سے چلے میں جلدی جلدی ایک شعر پیش کر دیتا ہوں والموج تغا خواجگان چشتیہ پر یا
حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك جيسے ہم سب کھڑے ہیں یہاں اس دنیا سے گزر کر دلی بارگاہ میں آئے
سب کو انصاف کرتے ہیں قبول فرمائے، ہماری مغفرت فرمائے، ہمارے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، خطاؤں سے درگزر فرمائے، سیاہکاریاں معاف فرمائے، مولا کریم اپنے اور اپنے محبوب کی اطاعت نصیب فرمائے، تیرے محبوب علیہ السلام کی اتباع نصیب فرمائے، ان کے طریقوں کو ان کی سنتوں کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے، اے الہ العالمین، اے مالک و مولا، ہمیں سجدوں کی حلاوت، عبادات کی مٹھاس نصیب فرمائے، ہمیں گفتگو کی آداب نصیب فرمائے، اخلاق حسن نصیب فرمائے، سچ بولنے، جھوٹ سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے، اے الہ العالمین، ایفائے عہد، امانت داری کی توفیق نصیب فرمائے، اے الہ العالمین، وعدہ خلافی سے، بے ایمانی سے، رشوت سے، سود کے لین دین سے، غیبت چغلی و وعدہ خلافی سے محفوظ فرمائے، اے الہ العالمین، اے مالک و مولا، زندہ رکھ تو ایمان کے ساتھ زندگی عطا فرما، بوقت نظر ایمان کی سلامتی عطا فرما، اے الہ العالمین، بوقت نظر ہمیں چہرہ مصطفیٰ کا دیدار نصیب فرما، اے الہ العالمین، اے مالک و مولا، جتنے یہاں پر حاضرین موجود ہیں ان سب کی پریشانیاں، مصائب و آلام، تکلیفیں، مصیبتیں، مشکلات دور فرما، سب کو نوجہاں کی خوشیاں، رحمتیں، برکتیں نصیب فرما، سب کے رزق حلال میں، کاروبار میں برکتیں عطا فرما، اپنے سوا کسی کا محتاج نہ ہو، جتنے بیمار ہیں ان میں سے، ان کے گھر والوں میں سے، والدین میں سے، یا الہ العالمین، عزیز و قادر میں سے تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، بے اولادوں کو نیک و صالح اولاد نصیب فرما، بدنصیبوں کو حسنۃ النفس نصیب فرما، قرض داروں کو بارکت سے سبک پوشی نصیب فرما، یا الہ العالمین، جو بے جا مقدمات میں اسیر ہیں انہیں رہائی عطا فرما، جو گھروں سے روٹھے رہے ہیں واپس محبتوں کے ساتھ لوٹنے کی توفیق نصیب فرما، جن بچوں کے اب تک رشتے نہیں ہوئے، مولا کریم، مائیں ان کے باپ پریشان ہیں، والدین پریشان ہیں، اچھے نیک سالے رشتے عطا فرما، گھریلو الجھنوں کو دور فرما، ہمارے سب کے گھروں کو امن و سکون کا گہوارہ بنا، اے الہ العالمین، یہاں کے رہنے والوں پر کسی قسم کی کوئی مشکلات ہیں، قانونی، فائنینشلی، تمام مشکلات دور فرما، امن و سلامتی عطا فرما، اے الہ العالمین، عالم اسلام کی خیر فرما، کشمیر کے، عراق کے، شام کے، یمن کے، جہاں جہاں مسلمان پس رہا ہے، بالخصوص فلسطین کے مظلوم مسلمانوں پر کرم فرما، اے الہ العالمین، اے مالک و مولا، ان پر جو ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، اے الہ العالمین، 9 مہینے سے زیادہ ہو گئے، انہیں ظلم و ستم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اے الہ العالمین، بچوں کو، جوانوں کو، بزرگوں کو کاٹ رہے ہیں، ان ظالموں کو نیست و نابود فرما، ان کی غیر سے مدد فرما، فلسطین مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما، ہم مسلمانوں کو بھی ایک اور نیک فرما، اپنے پیارے نبی علیہ السلام کا مخلص امتی بننے کی توفیق نصیب فرما، اے الہ العالمین، ملک پاکستان کو، جہاں جہاں مسلمان بستے ہیں، سب کو امن و سلامتی عطا فرما، ہمیں اچھے نیک صالح حکمران نصیب فرما، اے الہ العالمین، جامع مسجد خاتم الانبیاء، اے مالک و مولا، یہ مسجد ہے، تیرا گھر ہے، اے الہ العالمین، یہاں پر نمازیوں کی رغبت فرما، اے الہ العالمین، اسے اہل سنت و جماعت کا عظیم مرکز بنا، یا الہ العالمین، جو اس کی انتظامیہ ہے، ساری انتظامیہ پر ان کے ساتھ جو دامِ درم میں تعاون کرتے ہیں، اے الہ العالمین، سب کی تیری بارگاہ میں کی یہ کوششوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اے الہ العالمین، محترم جناب اسماعیل بہمانی صاحب ہمارے ساتھ رہے خدمت کی، ان خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ان کی تمام فیملی کی حفاظت فرما، سب کے رزق حلال میں برکت عطا فرما، ہمارے عبدالقادر صاحب ہیں، یا الہ العالمین، ان کو بھی صحت عافیت عطا فرما، جتنے احباب ہیں جنہوں نے محبت کا اظہار کیا، یا الہ العالمین، تیرے دین کے لیے کیا، اے مالک و مولا، ان کی محبت تیرے دین کے لیے ہے، تیرے نبی علیہ السلام کے صدقے میں ہے، سب کی خیر فرما، اے الہ العالمین، بار بار حرم طیبہ کی زیارت نصیب فرما، حرم طیبہ میں ایمان بالخیر موت نصیب فرما، ہمارے محمود الحسن اشرفی صاحب، بڑا پیارے
بہت زبردست کلام پیش کیا یا العالمین، ان کو اور ہمت عطا فرما، ان کے کاموں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ان کی حفاظت فرما، شہیدوں کے شر سے، حاسدین کے حسد سے محفوظ فرما. مولا کریم بار بار حرم طیبہ کی زیارت نصیب فرما، حرم طیبہ میں ایمان بالخیر موت نصیب فرما. ہم نے جو دعائیں اپنی زبانوں سے مانگی، جو دعائیں ہمارے دلوں میں ہیں، ہماری ایک ایک دعا قبول فرما، اور ایک ایک دعا پر فرشتوں کی آمین فرما. یا الہی بحق کے بنی فاطمہ، بر قول ایمان کل خاتمہ، اگر دعوت مدد کنی بر قبول، اور دست و دامان آل رسول، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.